آئی جی سندھ مشتاق مہر چیو ہے تو صوبے میں امن پولیس کے جوانن جی قربانن جو سمر ہے یوم شہادت کے موقع تے آئی جی سندھ مشتاق مہر پانچ پیغام میں چیو ہے تو یوم شہادت انہن پولیس آفیسرن جوانن جا وفا جو وچن ورجائن جو ڈی ہے جن امن کی راہ میں پانچ جان جو نذرانو ڈئی شہادت جو درجو ماڑیو آئی جی سندھ چیو ہے تو سندھ پولیس کے بہادر جوانن جی قربانن جا سمر صوبے میں امن کی بحالی کی صورت میں حاصل تھیا ہیں ان چیو ہے تو ہینر تائیں پولیس کے 2255 آفیسرن جوانن دہشتگردی ڈوہن کے خاتمے لائے وڑھندے شہادت ماڑی ہے آئی جی سندھ چیو ہے تو ہر قسم کی حالتوں میں عوام جو تحفظ سندھ پولیس کی اولین ترجیح ہے کرونا وبا دوران فرض سر انجام ڈیندے سندھ پولیس کے 38 آفیسرن جوانن شہادت ماڑی ہے ان چیو ہے تو سندھ پولیس جو ہر آفیسر جوان عوام کی جان مال کی تحفظ امن لائے سر ہتھ کی تری تے رکھی فرضن کی ادائیگی میں کوشاں ہے تجے ایندڑ نسلن کے مستقبل کے محفوظ بنائے سکجے۔